جسٹس آفتاب احمد کے پہنچنے پر مقامتی عدالتوں کے ججز نے استقبال کیا اور پولیس کے دستوں نے گارڈ آف آنر پیش کیا. اس موقع پر ننے منے بچوں نے جسٹس آفتاب کو پھول بھی پیش کیے. جسٹس آفتاب نے آتے عدالت میں پودا لگایا اور فلٹر پلانٹ کے افتتاح کے ساتھ دعا بھی کرائی. جسٹس آفتاب نے عدالتی امور کا جائزہ لیا اور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سانگر میر صفدر حسین تالپور سمیت دیگر جج صاحبان سے مسائل پر آگاہی بھی لی.